आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो ईद के चाँद को देखकर जो भी शख्स मैं आपसे जो सूरा की आयत मैं आपसे ज़िक्र करूँगी वो इसको 7 मर्तबा पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उस पर मेहरबान हो जाते हैं। बेशक ईद का जो चाँद है ये देखना मुसलमानों के लिए खुशी, शुक्र और इबादत का मौका होता है। ये न सिर्फ़ एक इस्लामी महीने के आगाज़ का ऐलान करता है बल्कि हमारे दीनी जज़्बात को भी जिला बख्शता है। कुरान और हदीस में चाँद की रोयत और इसके ज़रिए इस्लामी महीनों के तयन पर ख़ुसूसी तवज्जो दी गई है। इंशाल्लाह इसका मुकम्मल वज़ीफ़ा और ईद के चाँद के हवाले से कुरान करीम में क्या फ़रमाया गया है, उसकी रोशनी हदीस मुबारका में इसके हवाले से क्या फ़रमाया गया है, इंशाल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, मुकम्मल वज़ीफ़ा ज़िक्र करूँगी। इससे रिलेटेड जो वाक़यात हैं इंशाल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। बेशक अल्लाह के लिए हर चीज़ मुमकिन है। नामुमकिन हमारी सोच है, अल्लाह तो मुमकिन का नाम है। अल्लाह करीम जिस चीज़ के हवाले से कुन फरमाते हैं वो हो जाती है। अल्लाह पाक खुद कुरान करीम में फरमाते हैं फ़अालुल लिमा युरीद, मैं जिस चीज़ का इरादा करता हूँ तो वो हो जाती है। तो अल्लाह ताला तो किसी चीज़ के मोहताज नहीं है। तो इंशाल्लाह आपने इसी चीज़ पर यकीन करते हुए अल्लाह ताला से माँगना है। आज की रात लैलतुल जायज़ा है, इनाम की रात है। वीडियो की जानिब बढ़ेंगे उससे पहले मैं तमाम सुनने वालों से गुज़ारिश करना चाहूँगी कि एक मर्तबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु पढ़कर कमेंट बॉक्स में डन लिख दीजिए। बेशक अल्लाह करीम ही वो ज़ात हैं जो इंसान के हालात को बेहतर बनाने वाले हैं और जब कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु पर आपका मुकम्मल यकीन होगा तो फिर आपके लिए भी आसमान से उसी तरह से फ़ैसले उतरेंगे जिस तरह अल्लाह के नेक बंदों के लिए उतरते हैं। कमरी महीनों के तयन के हवाले से अल्लाह ताला कुरान करीम में फ़रमाते हैं सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़िल किताबिल्लाह, बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है जो अल्लाह की किताब में दर्ज है। इस आयत से मालूम होता है कि कमरी महीने अल्लाह की मुकर्रर करदा तरतीब के मुताबिक चलते हैं और इनका हिसाब चाँद के ज़रिए किया जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया सूरह बकरा की आयत नंबर 179 में यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज, ये लोग आपसे चाँद के बारे में पूछते हैं, फरमा दीजिए कि ये लोगों के लिए वक्त की निशानियाँ और हज के महीने की अलामतें हैं। इस आयत से मालूम होता है कि चाँद देखकर हम रोज़ों, ईद, हज जैसी अहम इबादात के औकात का तयन कर सकते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चाँद देखकर रोज़ा रखो, चाँद देखकर इफ्तार यानी ईद करो, अगर मुतला अबर आलूद हो तो 30 दिन की गिनती पूरी कर लो। ये सही बुखारी की हदीस है। इस हदीस से मालूम होता है कि रमज़ान और शवाल, ईद उल फितर का आगाज़ चाँद देखने से ही होता है। अगर चाँद नज़र ना आए तो 30 दिन मुकम्मल किए जाते हैं। अब चाँद जैसे ही नज़र आया, आपको खबर मिल गई है कि भी चाँद नज़र आ गया है, अल्लाह ने अपनी निशानी को ज़ाहिर फरमा दिया है। आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ को पढ़ना है। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल ईमानी वस्सलामति वल इस्लामी रब्बी व रब्बुकल्लाह। इसको आपने पढ़ लेना है इंशाल्लाह। ये सुनन तिर्मिज़ी की हदीस है। चाँद जो है वो देखना ये भी अल्लाह की निशानियों में से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है यकीनन हमारा रब बहुत बड़ा और अज़ीम है। जब तुम चाँद देखो तो अल्लाह की बड़ाई बयान करो। इससे पता चलता है कि चाँद देखना सिर्फ़ एक रिवायती अमल नहीं है, बल्कि अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, जिससे हमें अल्लाह की अज़मत का एहसास होता है। ईद का जब चाँद नज़र आ जाता है, तो हमें खुशी, शुक्र और अल्लाह की रहमत का जो है वो इज़हार करना चाहिए। ये हमें याद दिलाता है कि 1 महीने की इबादत के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना है, वो ईद का दिन होता है। चाँद देखकर दुआ माँगना सुन्नत है और इस लम्हे में की गई दुआ कबूल होने के ज़्यादातर इम्कानात होते हैं। अब चाँद जो है वो एक महज़ एक मौसमी तब्दीली नहीं है, बल्कि इस्लामी तक़वीम का एक बुनियादी सतून है। इसका ताल्लुक ना सिर्फ़ ईद और रोज़ों से है बल्कि हज, ज़कात और दीगर इस्लामी इबादात के औकात के तयन से भी जुड़ा हुआ है। कुरान और हदीस हमें सिखाते हैं कि चाँद को देखना, इस पर गौर करना, इस मौका पर अल्लाह की याद और शुक्र बजा लाना मोमिन की पहचान होनी चाहिए। बेशक इंसान
شروع سے جب سے اللہ نے اس کو پیدا فرمایا، اس کو اللہ نے مختلف آزمائشوں سے اس کو نکال کر اللہ تعالیٰ نے ایک زندگی اس کو فراہم کی ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں آزمائشیں الگ ہیں، کوئی کچھ چاہ رہا ہے، کوئی کچھ چاہ رہا ہے، لیکن جب یہ موقع ہوتا ہے، جب چاند نظر آتا ہے تو اللہ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں میں جس چیز کو چاہتا ہوں مٹا دیتا ہوں، بدل دیتا ہوں۔ تو یہ موقع اللہ نے آپ کو دیا ہے اپنی نشانیوں میں سے، آپ اس وقت میں اللہ کی عبادت میں مشغول ہو کر، اللہ سے مانگ کر آپ اپنی تقدیر کو بدلوا سکتے ہیں اللہ سے۔ تو انشاءاللہ آج یہ موقع ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی تقدیر کو بدلوا سکتے ہیں اس رات میں کی جانے والی عبادات کے ذریعہ سے، چاند دیکھ کر، جو آپ کی فوراً حاجت روائی اور مشکلات کا حل اللہ تعالیٰ نے جن آیات میں رکھا، انشاءاللہ اس کا وظیفہ میں آپ سے ذکر کرنے جا رہی ہوں۔ آپ نے اس کو غور اور توجہ سے سننا ہے۔ چاند دیکھنے کے وقت کی دعائیں قبول ہونے کے امکانات کو بڑھا دیتی ہیں، کیونکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ کسی خاص حاجت، رزق، صحت، شادی یا کسی مشکل کے حل کے لیے وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ وظیفہ انتہائی کارآمد آپ پائیں گے اس کو۔ سب سے پہلے تو آپ نے جیسے ہی چاند نظر آئے تو آپ نے وہ دعا جو میں نے آپ سے ذکر کی ہے وہ آپ نے پڑھ لینی ہے، جو مسنون دعا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے چاند کی طرف دیکھ کر۔ پھر اس کے بعد چاند کی طرف دیکھ کر ہی آپ نے 7 مرتبہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 82 کو پڑھنا ہے۔ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ بس اس کا حکم ایسا ہے، جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے کہتے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو اس دوران آپ نے اپنے ذہن میں اپنی اس حاجت کو، چاہے آپ رزق کے حوالے سے کر رہے ہیں، آپ کی اولاد نہیں آپ اس کے حوالے سے کر رہے ہیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، آپ نے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے اس وعدے کے مطابق بس اللہ کا حکم ایسا ہے، جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ فوراً سے آپ کی حاجت روائی فرمائیں گے۔ اس آیت کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے چاند کو دیکھ کر۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الفاتحہ 1 مرتبہ پڑھنی ہے، اور آیت الکرسی کو بھی آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یا ربی یا اللہ، یا ربی یا اللہ، یا ربی یا اللہ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی آپ نے اس کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ پھر آپ اپنی حاجت کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں، اور پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کر آپ آمین کہیں، اور اللہ پر یقین رکھیں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ اب اس وظیفے کے فوائد کیا ہیں؟ کسی بھی مشکل کام کے حل کے لیے یہ مؤثر ہے، ناممکن کام آسان ہو جاتے ہیں، رزق میں برکت اور کشادگی کے حوالے سے آپ کر سکتے ہیں، قرض کی ادائیگی میں مدد کے حوالے سے کرتے ہیں، آپ شاید شادی میں رکاوٹیں اگر آپ کے ہو رہی ہیں تو اس کو دور کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، یہاں تاکہ ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیوں سے نجات کے لیے یہ وظیفہ نیک نیتی، یقین اور عاجزی کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ کی رحمت جلد شامل حال ہوگی۔ بے شک کن فیکون، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ایک قدرت ہے۔ اس کا ایک ایمان افروز واقعہ میں آپ سے ذکر کرنا چاہتی ہوں، کہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے جب اللہ کچھ چاہتا ہے تو کن فیکون کہہ دینا ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ دیکھیں حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام ایک نبی تھے اللہ کے، جو بہت ضعیف ہو چکے تھے، ان کے بال سفید ہو گئے، ہڈیاں کمزور ہو چکی، ان کی بیوی بھی بانجھ تھی، یعنی ان کے ہاں اولاد ہونے کی کوئی امید نہیں تھی، مگر وہ اللہ سے نا امید نہیں ہوئے اور دعا مانگی، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ، اور تو سب سے بہترین وارث ہے۔ اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی، اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، جنہوں نے انہیں خوشخبری سنائی، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، اے زکریا ہم تمہیں ایک بیٹے کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا۔ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام یہ سن کر حیران ہوئے، عرض کیا میرے ہاں بچہ کیسے ہو سکتا ہے، جبکہ میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال کذالک قال ربک هو علی ہین، ایسا ہی ہوگا، تمہارے رب نے فرمایا یہ میرے لیے آسان ہے۔ اللہ نے کن فیکن فرمایا، اور حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑھاپے میں حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں نیک اور صالح بیٹا عطا فرمایا۔ اب آپ یہاں سے ایک سبق سیکھتے ہیں کہ ناممکن کچھ بھی نہیں ہے، بس اللہ کا حکم درکار ہے۔ یہ آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے۔ جب ہم کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں
تو اس چیز کا یقین بھی ہم پر واجب اور فرض ہو جاتا ہے کہ ہمیں اللہ پر یقین کرنا ہے کہ ناممکن کچھ بھی نہیں ہے، بس اللہ کا حکم درکار ہے۔ اگر آپ سچی نیت سے دعا کرتے ہیں تو دیر تو ہو سکتی ہے، مگر ناممکن نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں، جسے چاہتے ہیں، کسی بھی حال میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرما سکتے ہیں۔ کن فیکون اللہ تعالیٰ کی قدرت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر مشکل کو آسان بنا سکتے ہیں۔ اللہ کریم وہ ذات ہیں جو آپ کی مشکلات کو منٹوں میں حل کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس وظیفہ کو توجہ کے ساتھ، غور کے ساتھ سننے کے بعد بالکل میری بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق انشاءاللہ کرنا ہے، اور آپ نے انشاءاللہ پھر دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ پر مہربان ہوتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔